تمام دیکھنے و سننے والے ہماری پیاری پیاری دوستوں کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میری پیارے عزیز دوستوں میں محمد رضوان رضا قادری اور آپ سبھی کا آپ کے اپنے اس پیارے سے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. میرے پیارے عزیز دوستوں آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے ایک بڑا خاص مجرب اور پاورفل وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں. میرے پیارے عزیز دوستوں آج کے اس ویڈیو میں جو وظیفہ آپ جانیں گے یہ وظیفہ آپ صرف سن لیں میرے پیارے دوستوں میرے بھائیوں میری ماں بہنوں انشاءاللہ تعالی آپ کے دل کی ہر مرادیں پوری ہو جائیں گی آپ کو آپ کے ہر جائز مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی آپ یہ وظیفہ صرف سن لیں گے اگر تو میرے پیارے دوستوں صرف سننے سے آپ کو انشاءاللہ یہ برکتیں مل جائیں گی تو بنا دیری کی ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں بنا کہیں سکپ کے وظیفے کو پورا دھیان سے ضرور سنیے آخر تک ویڈیو کو دیکھئے ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیاری دعا بھی کی گئی ہے تو آپ لوگ اس دعا میں بھی ضرور شامل رہیں ٹھیک ہے پیارے دوستوں تو آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور وظیفے کو دھیان سے سنتے ہیں. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يعرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم وهمت
كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وكذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله پیارے دوستو مبارک ہو آپ سب کا وظیفہ ہو کیا ہے میرے پیارے دوستو اگر آپ نے سکپ کیا ہوگا تو آپ کا وظیفہ نہیں ہوگا اس لئے آپ ویڈیو کو پورا دوبارہ اچھے سے دیکھ لیں سن لیں اور اگر آپ نے اچھے سے دیکھا ہے ویڈیو کو وظیفے کو دھیان سے اچھے سے سننا ہے تو آئیے ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں ہزاروں اللہ کے بندے اس دعا میں انشاءاللہ شامل رہیں گے آپ کو بھی اس کی برکتیں ملیں گی اور انشاءاللہ آپ کی ہر نیک و جائز حاجت پوری ہو جائے گی آپ کی دعائیں قبول ہوں گی تو آئیے ہم لوگ دعا کرتے ہیں
صلو على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے، يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم، اے ہمارے رب اے ہمارے پروردگار، ہم گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، سیاکار ہیں، میلے کچیلے ہیں یا رب، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں یا رب، ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما. یا اللہ ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی بے حساب مغفرت فرما مولا تعالی، ہماری روزی میں، رزق میں، علم و عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما. مالک و مولا عز و جل، ہم سب کے دلوں کی ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما، ہم سب کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما. مولا تعالی جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو بارے قرض سے دبے ہوئے مولا تعالی انہیں قرض سے سبکدوشی عطا فرما. مولا تعالی جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما، جن کو اولاد نرینہ کی تمنا ہے مولا تعالی انہیں نیک و صالح اولاد نرینہ عطا فرما. مالک و مولا عز و جل ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں سرکار کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کا پڑوس نصیب فرما. مالک و مولا عز و جل پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم گناہگاروں کی ہرنے کو جز دعا قبول و مقبول فرما، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. یا اللہ عز و جل جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما. ہم گناہگاروں کی دعاؤں کو مالک و مولا عز و جل سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما. آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. پیارے دوستوں، کمنٹ باکس میں جائیے اور آمین ٹائپ کیجئے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے. میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.